ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے داراواھڻ میں خبر دیندا ہلوں تا 23 سالانہ عظیم و عالی شان تاریخی عظمت شھدا اسلام کانفرنس مدرسہ اساحت القران کریم داراواھڻ میں سید اختیار شاہ جی اگوانی میں تھی گزرے جن کے حضرت مولانا سائیں عبد القیوم سید حبیب اللہ بن کیترن عالمن سگورن خطاب کندے چیو ہے تا اساں جی جماعت اللہ واری جماعت حق سچ واری جماعت ہے سبنی مسلمان کے گرجے تا نماز پڑھوں قرآن پاک جی تلاوت گھنی کھا گھنی کریوں انہ موقع تے آئل مومنن لائے خیرات فی سبیل اللہ خرائی وئی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com